मुल्क के जाने माने इल्मी शख्सियत और अबुल हसन नदवी एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट के अध्यक्ष मौलाना कबीरुद्दीन फारान ने कहा कि सीमांचल की बदतर स्थिति को देखकर ऐसा लगता है कि यहाँ के रहनुमा जिन्होंने सत्ता सुख का जिंदगी भर लाभ उठाया, इन लोगों ने सीमांचल के विकास के लिए ईमानदारी से पहल नहीं किया, केवल अपनी कुर्सी बचाने में लगे रहे। सभी निर्वाचित जनप्रतिनिधियों ने अपना और अपने परिवार का पूरी तरह विकास किया, लेकिन किसी को भी यहाँ के गरीब मजदूर, बेबस और विकास की अंतिम पंक्ति में रहने वालों के साथ न्याय नहीं किया। मौलाना कबीरुद्दीन ने कहा कि आज पूरे देश का सबसे पिछड़ा इलाका सीमांचल का है। यहाँ के लोग आज़ादी के इतने लंबे समय के बाद भी कई मूलभूत समस्याओं से जूझ रहे हैं। चारों तरफ भ्रष्टाचार और लूट का बाजार गर्म है। पदाधिकारी पूरी तरह घूस लेने में लगे हैं। यहाँ के गरीब और असहाय लोगों का कोई भी काम बगैर घूस के नहीं होता है, लेकिन हमारे जनप्रतिनिधि खामोश बैठे रहते हैं। 70 साल की आज़ादी के बाद भी यहाँ कोई उद्योग धंधा नहीं लगा, मेडिकल और ट्रेनिंग कॉलेज नहीं है। उन्होंने कहा कि यहाँ बिजली की अनियमित आपूर्ति और हाई लो वोल्टेज के कारण सैकड़ों लोगों की बिजली से चलने वाले सामान जलकर बर्बाद हो जाते हैं, जिसे देखने वाला कोई नहीं है। उन्होंने सीमांचल के लोगों से कहा कि आप ईमानदार और साफ सुथरी छवि के ऐसे नेता को वोट करें जो सिर्फ अपने और अपने परिवार के लिए नहीं, बल्कि गरीब, मजदूर, ज़रूरतमंद लोगों के लिए ईमानदारी से काम करें। हिंदुस्तान का मशहूर इलाका सीमांचल, जो पूरे हिंदुस्तान को तालीम याफ्ता हजरात और मैन पावर सप्लाई करने का एक अहम इलाका है। जो जाए कि पूरे मुल्क को इसका एहसान मानना चाहिए था, लेकिन ये मरकज़ी सरकार और सूबाई हुकूमत की तंगदिली तासुब का शिकार रहा है शुरू से। यहाँ कॉलेज, यूनिवर्सिटी की आबादी के लिहाज से बेइंतहा कमी है और मदारिस से इस्लामिया की बड़ी तादाद है, लेकिन माली बहरान और अहले खैर की तवज्जो से महरूमी की वजह से यहाँ के छोटे छोटे बच्चे दूसरे सूबों में पढ़ने के लिए सफ़र करते हैं। मैं तो सरकार के अमला की तंग नज़री कहूँगा कि अक़लियतों को तालीम से दूर करने के लिए एक सोची साजिश होती है और उन बच्चों को, उनके गार्जियन को, उनके उस्तादों को गिरफ़्तार कर लिया जाता है। इसकी वजह से सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि बच्चे के हौसले टूट जाते हैं, गार्जियन और माँ बाप भी परेशानी का शिकार हो जाते हैं और जिसकी वजह से बच्चे तालीम से दूर हो जाते हैं। बच्चों को दूर जाने की वजह सबसे बड़ी ये है कि आबादी के लिहाज से जितने मदरसे हैं, इलाके से 10% भी सालाना खर्च पूरा करने की आमदनी लोगों से नहीं होती। इसलिए यहाँ के मदारिस उन बच्चों को दाखिला लेने से माजूर और मजबूर होते हैं। हुकूमत को भी चाहिए और इलाके के बहीखाह मालदारों को भी चाहिए कि ज़कात सदक़ात के अलावा बंद मुट्ठी मदारिस इस्लामिया की मदद करें, ताकि बच्चों को तालीम देने और दिलाने में अहले मदरसा को सहूलत हासिल हो सके। ये मेरी अहले खैर से अपील है और यही वजह है कि बेतवज्जोही की वजह से बच्चे हर साल दूर दराज के इलाक़ों में जाते हैं और उन्हें तरह तरह की सोबतों और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एक सवाल था मौलाना, हमारे सीमांचल क्षेत्र में एक चीज़ देखा जाता है कि जलसे का एक निज़ाम चला हुआ है, जिसमें जलसे में जलसा तो कराना चाहिए,
لیکن اس میں جو میلے لگائے جاتے ہیں، میلہ میں بہو بیٹیاں آتی ہے اور وہاں پر اس طرح کا ماحول کریٹ ہوتا ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ کیا ایسا ہونا چاہیے؟ اس پہ کیا کہیں گے؟ جلسے کی اور اجلاس کی جو شکلیں اس وقت سیمانچل میں سامنے آتی ہیں، شرعی لحاظ سے بھی حرام ہے، اس لیے کہ بے محابہ عورتوں کا مردوں کے ساتھ، جوان بچیوں کا جوان بچوں کے ساتھ اختلاط ہوتا ہے، اور بہت سی جگہ بہت سی برائیوں کی اطلاع ملتی ہے جو سبھی لوگوں کو معلوم ہے۔ میری رائے ہے اور بہت سے اہل دل کی بھی رائے ہے کہ جس قوم کے پاس جمعہ کا خطبہ ہو اسے اجلاس کرانے کی بہت زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ جلسے میں ایک میلہ کی شکل ہو جاتی ہے، 10% بھی لوگ جلسے کے مقاصد کو نہ سمجھتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ ہی مانتے ہیں، اور کروڑوں روپے سالانہ خرچ ہوتا ہے جو ملت کی گاڑھی کمائی پانی میں بہہ جاتی ہے۔ اس لیے یہاں کے علماء کو چاہیے کہ جمعہ کے خطبہ کو بہت مضبوطی سے، بہت استحکام کے ساتھ خطبہ دیا جائے۔ 20 منٹ کے خطاب میں بہت کچھ لوگ سیکھ لیتے ہیں، اور اگر اجلاس کرنا ہے تو چند گھنٹوں کا ہونا چاہیے، وہ رات میں نہیں بلکہ صرف دن میں ہونا چاہیے، تاکہ اس کی افادیت عام ہو، شریعت کے خلاف کوئی عمل صادر نہ ہونے پائے۔ سیمانچل میں ایک پلائن کی بہت بڑی سمسیا ہے، اور آپ بتا رہے تھے ابھی کہ بجلی وبھاگ کی بھی بہت زیادہ لاپرواہی، جس سے لاکھوں روپے کا نقصان لوگوں کا ہوتا ہے جو کنزیومر ہیں۔ سیمانچل کے لوگ، میں جب سے تھوڑے بہت سمجھنے لگا ہوں، یہ یتیمی کی زندگی گزارتے ہیں، ان کا کوئی سرپرست، ان کا کوئی رہنما اور باشعور لوگوں کی ان کے سروں پر ہاتھ نہیں ہے۔ اس لیے پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے یہ دوسرے صوبوں میں پلائن کرتے ہیں۔ اگر سینٹرل گورنمنٹ اور اسٹیٹ گورنمنٹ کے لوگ، سیاسی رہنما سچائی سے فکر کرتے تو اس علاقے میں آبادی کے لحاظ سے فیکٹریاں ہوتی، یہاں نام ماتر بھی کوئی فیکٹری نہیں ہے۔ لوگ جاتے ہیں دوسرے اسٹیٹوں میں، انہیں ذلتوں کا، رسوائیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور جب وہ گھروں کو لوٹتے ہیں تو راستے میں انہیں لوٹ لیا جاتا ہے۔ رکشہ چالک سے لے کر ٹرین میں محافظ تک ان کو پریشان کرتے ہیں، ان کے گاڑی کمائی کو لوٹ لیتے ہیں۔ اسی طرح اس علاقے میں جو لوگ کچھ کماتے ہیں اور فراخی سے جیتے ہیں، انہیں گورنمنٹ کی بدنظمی کی وجہ سے ہر ماہ لاکھوں روپے ان کا ضائع ہوتا ہے۔ بجلی کے کٹ سے فریج خراب، اے سی خراب، پنکھے خراب، اسی طرح ان کے مال علاقے میں اگر آپ لیں ضلع ارریہ کے تو ہر ماہ 2 کروڑ روپے کا ضائع ہونا یقینی ہے۔ اگر بجلی کا نظام درست ہو، چاک چوبند بجلی کرمی ہو، ان کے اسٹاف تربیت یافتہ ٹرین ہوں، اور سامان ان کو گورنمنٹ واجبی مہیا کرے، تو یہ پیسے کے ضیاع اور لوگوں کو پریشانی نہ ہو پائے۔ اسی طرح علاقے کی ترقی کے لیے سڑک کا بہتر ہونا بھی ضروری ہے۔ آپ نیشنل ہائی وے کے علاوہ آپ جو سڑکیں ہیں گاؤں دیہاتوں کو جاتی ہیں، آپ دیکھیے اس پر چلنا مشکل ہوتا ہے۔ اگر 20 کلومیٹر کی سڑک بنی ہے تو 10 میٹر میں ہی مال اس میں لگا ہے، باقی جرجر پوزیشن میں سڑکیں ہیں، جس پر گاڑی سے چلنا خطرناک بھی ہے اور گاڑی کا نقصان بھی ہے۔ اس کو کون دیکھے گا؟ کبھی ہم نہیں سنتے یہاں کے سیاسی رہنما سے کہ اس قسم کی پریشانی کا وہ اخبارات میں بیان دیں،
ٹی وی میں اظہار خیال کریں وہ سرد مہری کے شکار ہیں جو کہ کسی حال میں درست نہیں ہے. کیا کہیں گے سرکار سے؟ سرکار سے یہ کہیں گے کہ ملک کے لوگوں کے ساتھ اس طرح بدسلوکی اور ناانصافی نہ کریں. پل پلیہ اس قدر کمزور ہیں کہ آئے دن خبر ملتی ہے کہ پل فلاں جگہ دھس گیا، فلاں جگہ ٹوٹ گیا، کروڑوں کی جانیں تباہ ہوتی ہیں. اس کا ذمہ دار آخر کون ہے؟ انجینئر کو اور اس سے متعلق آفیسران کو سخت ترین سزا دینی چاہیے اور نوکری سے برخاست کرنی چاہیے، جس کے تحت جس کی نگرانی میں یہ پل تیار ہوئے ہوں اور وہ تباہ اور برباد ہوئے.